أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سمعون للكذب سمعون لقوم آخرين لم يأتوك يعرفون الكلمة من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوا وإن لم تؤتوه فاحذروا وما يريد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. اے رسول غم نہ کرے آپ ان کا جو دوڑ دوڑ کر کفر میں گرتے ہیں، وہ لوگ جو کہتے ہیں اپنے منہ سے کہ ہم مسلمان ہیں اور ان کے دل مسلمان نہیں ہیں، اور وہ جو یہودی ہیں جاسوسی کرتے ہیں جھوٹ بولنے کے لیے، وہ جاسوس ہیں دوسری جماعت کے جو آپ تک نہیں آئے، بات کو بدل ڈالتے ہیں اس کے ٹھکانے سے جو حق ہے وہ چھوڑ کر، کہتے ہیں اگر تم کو یہ حکم ملے تو قبول کر لینا اور اگر یہ حکم نہ ملے تو بچتے رہنا، اور اللہ نے جس کو گمراہ کرنا چاہا تو آپ اس کے لیے کچھ نہیں کر سکتے. اللہ کے ہاں یہی وہ لوگ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ ان کے دل پاک کریں، اللہ تبارک تعالیٰ نے نہ چاہا کہ ان کے دل پاک کریں، ان کے لیے دنیا میں ذلت ہے اور آخرت میں بڑا عذاب ہے. پچھلے آیات میں ڈکیتی چوری وغیرہ کی سزا بیان کی گئی تھی، اب بعض ان اقوام کا حال سناتے ہیں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے حدود میں تحریف کر کے اپنے کو عذاب عظیم کا مستحق ٹھہرایا. ان کا مفصل واقعہ بغوی نے لکھا ہے کہ خیبر کے ایک یہودی مرد اور عورت نے جو کنوارے نہ تھے زنا کیا، باوجود یہ کہ تورات میں اس کے جرم کی سزا رجم یعنی سنسار کرنا تھی، مگر ان دونوں کی بڑائی ماننے تھی کہ یہ سزا جاری کی جائے. آپس میں یہ مشورہ ہوا کہ یہ شخص جو یثرب میں ہے یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی کتاب میں زانی کے لیے رجم کا حکم نہیں کوڑے مارنے کا ہے، تو بنو قریظہ کے یہود میں سے کچھ آدمی ان کے پاس بھیجو کیونکہ وہ ان کے ہمسایہ ہیں اور ان سے صلح کا معاہدہ بھی کر چکے ہیں، وہ ان کا خیال معلوم کر لیں. چنانچہ ایک جماعت اس کام کے لیے روانہ کی گئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ندیہ معلوم کریں کہ زانی محض کی کیا تضاد تجویز کرتے ہیں، اگر وہ کوڑے مارنے کا حکم دیں تو ان پر رکھ کر قبول کر لو، اور اگر رجم کا حکم دیں تو مت مانو. ان کے دریافت کرنے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میرے فیصلے پر رضامند ہوگے؟ انہوں نے اقرار کیا کہ ہاں، خدا کی طرف سے جبرائیل رجم کا حکم لے آئے، مگر وہ لوگ اپنے اقرار سے پھر گئے. آخر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فدق کا رہنے والا ابن سوریہ تم میں کیسا شخص ہے؟ جو یہودیوں کا بڑا عالم تھا سب نے کہا کہ آج روئے زمین پر شرائع موسویہ کا اس سے زیادہ جاننے والا کوئی نہیں. آپ نے اس کو بلایا اور نہایت شدید قسم کی قسم دے کر پوچھا کہ تورات میں اس گناہ کی سزا کیا ہے، باوجود دے کے دوسرے یہود اس حکم کو چھپانے کی ہر ممکن کوشش کر رہے تھے جس کا پردہ حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے فاش ہو چکا تھا. تاہم ابن سوریہ نے جو ان کا مسلم معتمد تھا کسی نے کس وجہ سے اس کا اقرار کر ہی لیا کہ بے شک تورات میں اس جرم کی سزا رجم ہی ہے. اس کے بعد اس نے سب حقیقت ظاہر کی، اس طرح یہود نے رجم اڑا کر زنا کی سزا یہ رکھی تھی کہ زانی کو کوڑے لگائے جائیں اور منہ کالا کر کے گدھے پر الٹا سوار کر کے گشت کرایا جائے. الحاصل
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں مرد اور عورت پر رجمہ کی سزا جاری کی اور فرمایا کہ اے اللہ، آج میں پہلا شخص ہوں جس نے تیرے حکم کو دنیا میں زندہ کیا، اس کے بعد وہ اسے مردہ کر چکے تھے۔ حقیقی واقعہ یہ ہے، تو منافقین اور یہود و بنو نذیر قریظہ، یہ سب کے سب سماعون کے معنی ہیں، بہت زیادہ سننے والے اور کان دھرنے والے، یعنی بہت زیادہ سننا کبھی تو جاسوسی کے لیے ہوتا ہے اور کبھی اس کے معنی ہوتے ہیں بہت زیادہ قبول کرنے والا، جیسے سمیع اللہ لمن حمیدہ میں سننے کے معنی قبول کرنے کے ہیں۔ مترجم رحمہ اللہ نے یہاں پہلے معنی مراد لیے ہیں، لیکن ابن جریر وغیرہ محققین نے دوسرے معنی پر محمول کیا۔ سماعون الکذب یعنی جھوٹ اور باطل کو بہت زیادہ ماننے اور قبول کرنے والے ہیں، اور سماعون لقوم آخرین کا مطلب یہ ہے کہ دوسری جماعت جس نے ان کو بھیجا اور خود تمہارے پاس نہیں آئے، ان کی بات بہت زیادہ ماننے والے ہیں۔ خدا کے احکام میں تعریف کرتے ہیں یا کہیں کی بات کہیں لگا دیتے ہیں، اگر کوڑے لگانے کا حکم ملے تو قبول کرو ورنہ نہیں، وہ یا خدا کی شریعت کو اپنے خواہشات کے تابع رکھنا چاہتے تھے۔ ہدایت و ضلالت، خیر و شر، کوئی چیز بھی بغیر ارادہ خداوندی کے عالم وجود میں نہیں آ سکتی۔ یہ ایک ایسا اصول ہے کہ جس کا انکار کرنا اس کے تسلیم کرنے سے زیادہ مشکل ہے۔ فرض کرو ایک شخص چوری کرنے کا ارادہ کرتا ہے، لیکن خدا کا ارادہ یہ ہے کہ چوری نہ کرے۔ اب وہ شخص اگر اپنے ارادے میں کامیاب رہا تو لازم آتا ہے کہ خدا اس کے مقابلے معاذ اللہ عاجز، اور اگر خدا ہی کا ارادہ بندے کے ارادے پر غالب رہتا ہے تو لازم آتا ہے کہ دنیا میں کہیں چوری وغیرہ کسی شر کا وجود نہ رہے، اور اگر خدا تعالی خیر و شر میں سے کسی کا بھی ارادہ نہیں کرتا تو اس سے معاذ اللہ اس کا تعطل یا غفلت اور صفات لازم آتی ہے۔ تعالی اللہ عن کل شر والتقدس، تعالی اللہ عن کل شر، ان تمام شکوں پر غور کرنے کے بعد ناچار وہی ماننا پڑے گا، کوئی چیز بھی اس کے ارادہ تخلیق کے بغیر موجود نہیں ہو سکتی۔ یہ مسئلہ نہایت اہم اور بڑا طویل ہے، ہمارا قصد یہ ہے کہ اس قسم کے مسائل کے متعلق مستقل مضمون لکھ کر فوائد کے ساتھ اس کو ملحق کر دیا جائے، اور اللہ ہی توفیق دینے والا ہے۔ سورہ مائدہ کی ایک آیت تلاوت کی گئی، آیت نمبر 41، اس میں یہودیوں نے اللہ کے احکام میں کیسے تعریف کی تھی اس کو بیان کیا گیا ہے، اور انہوں نے ہر طرح کے تعریف کیے۔ تعریف کی تین شکلیں ہوتی ہیں، تعریف کے معنی بدلنا، لفظی تعریف یعنی الفاظ کو بدل دیا، معنوی تعریف الفاظ کو تو نہیں بدلا لیکن اس کی مراد اپنے مرضی کے مطابق متعین کر دی، اور عملی تعریف یعنی الفاظ اور معنی تو نہیں بدلے لیکن عمل کو اڑا دیا، جیسے اس آیت میں ہے کہ آپ نے سنا فدق کے خیبر کے اندر یہود اور مرد نے، ایک یہودی مرد اور عورت نے آپس میں زنا کیا، اور اس میں وہی سزا تھی جو قرآن مجید میں بھی ہے کہ اگر وہ شادی شدہ ہیں تو ان کو رجم کیا جائے، لیکن انہوں نے سوچا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آدمی بھیج کر معلوم کر لیں، اگر ہلکی سزا ہوگی تو قبول کر لیں گے، اور اگر یہی سزا ہے تو اس کو ٹال دیں گے۔ اور انہوں نے تعریف یہ کی تھی، کوئی غریب نچلے درجے کا آدمی سے اگر یہ گناہ سرزد ہوتا تو اس پر تو حد جاری کرتے، اور اگر مالدار اونچے درجے کا ہوتا تو بس اس کا چہرہ کالا کر کے گدھے پر بٹھا کر بارات نکالتے اور ہلکے پھلکے سزا دیتے۔ تو انہوں نے سوچا کہ پہلے کچھ آدمی بھیج کر حضور سے آپ کا ندیا معلوم کریں کہ تمہاری کتاب میں کیا سزا ہے۔ چنانچہ بنو قریظہ جو مدینہ منورہ کے یہودی کا قبیلہ ہے، بڑے قبیلے مدینہ منورہ میں یہودیوں کے دو تھے، بنو نذیر اور بنو قریظہ۔ بنو قریظہ کچھ آدمی کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں بھیجا، تو آپ نے پہلے ان سے عہد لیا کہ میں جو سزا بتلاؤں اللہ کے حکم سے تم اس کو مانو گے؟ کہا کہ ہاں۔ پھر جبریل امین رجم کا حکم لے کر آئے تو فوراً مکر گئے، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ایک نہ سنی اور ان پر اللہ کو سزا کو جاری کر دیا۔ اسے تفصیل کے ساتھ میں بیان کیا گیا ہے کہ رسول، وہ لوگ آپ کو رنجیدہ نہ کریں جو کفر میں بڑھ چڑھ کر گرتے پڑتے ہیں، زبان سے تو دعویٰ ہے آمنا، ہم نے ایمان لایا، لیکن ان کے دل ایمان نہیں لاتے۔ اس سے مراد منافقین ہیں۔ اور اگلے جملوں میں جنہوں نے کہا کہ ہم یہودی ہیں، یہ بہت زیادہ جاسوسی کرنے والے اور دوسرے قوم کے لیے رپورٹنگ کرنے والے ہیں، آپ کے پاس نہیں آتے مگر اس لیے تاکہ بات کو اس کے جگہ سے بدل کر اپنے مرضی کے مطابق کوئی حکم تلاش کریں،
بلکہ صاف کہتے ہیں اگر ایسا حکم ملا جس میں آسانی ہو تو اس کو قبول کر لو اور اگر سخت ہے تو اس کو چھوڑ دو۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی بدبختی کی بنیاد پر ان کو گمراہ کرنا چاہا۔ یہی وہ لوگ ہیں کہ اللہ نہ ان کو پاک کرنا چاہتا ہے نہ ان کو ہدایت دینا چاہتا ہے، کیونکہ ہدایت کے تمام راستے واشگاف ہونے کے باوجود یہ ظلم اور تعدی پر اور بغاوت پر کمر کسے ہوئے ہیں۔ ایسے لوگوں کا انجام بتلا دیا، لہم فی الدنیا خزی و لہم فی الآخرت عذاب عظیم، دنیا میں ذلت و رسوائی ہے اور آخرت میں ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے، کیونکہ انہوں نے اللہ کے کلام میں تورات میں تحریف و تبدیل کی تھی۔ اب یہ حکم صرف ان کے لیے نہیں ہے، بلکہ جو مسلمان زبان سے تو کہتے ہیں کہ ہم مومن ہیں لیکن قرآن پر عمل نہیں کرتے، اللہ کے احکام کو پس پشت ڈال دیتے ہیں، وہ بھی اس وعید کے اندر داخل ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں بھی قرآن کی معنوی تحریف اور عملی تحریف سے حفاظت فرماوے، کیونکہ لفظی تحریف کرنے کی تو کسی کی جرات نہیں ہے کہ قرآن کے الفاظ اگر بدل دے تو پکڑا جائے گا، لیکن معنوی تحریف یہ لوگ کر رہے ہیں اپنی مرضی کے مطابق، اور عملی تحریف یہ ہے کہ پڑھتے تو ہیں لیکن اس کے مطابق عمل نہیں کرتے، یہ بھی گمراہی کا ذریعہ ہے۔ اللہم عافظنا من، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔